ترہی نوحہ پیش کرنے جا رہے ہیں عرفان علی رضوان علی والی بردرز، کلام ہے استاد الشعرا ڈاکٹر خورشید ظفر ہلوری صاحب، میزبان انجمن کی جانب سے ترہی کلام پیش کرنے جا رہے ہیں عرفان علی رضوان علی والی بردرز، کلام ہے شاعر اہل بیت استاد الشعرا ڈاکٹر خورشید ظفر ہلوری صاحب، مصروف ماتم ہے میزبان انجمن، انجمن فدائے پرچم عباس۔ اس کے فوراً بعد انجمن گلدستہ ماتم اللور کے سیکرٹری سے گزارش ہے کہ اپنے ماتمی دستے اور صاحب ویاس کے ہمراہ آمادہ رہیں۔ اس کے فوراً بعد نوحہ ماتم کا نذرانہ پیش کرے گی انجمن گلدستہ ماتم اللور۔ مصروف ماتم ہے انجمن فدائے پرچم عباس، ترہی نوحہ پیش کرنے جا رہے ہیں عرفان علی رضوان علی۔ دیکھ لو تصویر غم، دیکھ لو تصویر غم، اے فاطمہ صغرا چلو، آ گیا کالا علم، اے فاطمہ صغرا چلو، اے فاطمہ صغرا
فاطمہ صغرا چلو
Yeah.
फजल को